सलामती है उन आंखों पे जो हिदायत पे नजरें जमाए बैठी हैं, सलामती उन कानों पे जो जिक्र खैर के मुंतज़िर रहते हैं, और सलामती ही सलामती उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामज़न है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम तारीफ़ें खुदाए बुज़ुर्ग बरतर के लिए जो वाहदुल्ला शरीक है, ना कोई सानी है ना कोई हमसर है। दरूद लाम महदूद महबूब रब्बुल वदूद राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा आपकी आले पाक आपके जानिसार अंसार और असहाब पर अज़नमन। आप देख रहे हैं अलिफ लाम मीम, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद उवैस रब्बानी तहे दिल से आपको कहता हूँ खुश आमदीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। परवरदिगार हमारे पालने वाले, हमारी दुनिया हमारी आखिरत दोनों ही हसीन कर दे, तू ही तो बेहतरीन पालने वाला है। अब ये दुआ जब मांगी जाए, वो भी कुरान में उसका जिक्र आए और मांगने वाला भी उम्मती है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, तो फिर ये तय है कि ना तो सिर्फ दीन और ना सिर्फ दुनिया, एतदाल का रास्ता है। मगर सारा मसला यही है। ज़ानिमन आज के प्रोग्राम में कन्फ्यूज़िस्तान से निकाल के आपको मैं कॉन्फिडेंसतान से का सफ़र करवाना चाहता हूँ। यानी आखिर तय कर लें कि दीन दुनिया को लेके कैसे चलना है। एक तरफ सिर्फ दीनदारी करनी है और दुनियादारी उसकी अपोजिट शय है आया, या फिर एक तरफ सिर्फ दुनियादारी करनी है और दीन सिर्फ एक रस्म एक रिवायत है जिसको अदा करते हुए चलेंगे, क्योंकि हर जगह ऐसा ही होता है और इसी तरह जान छूट जाएगी। या शायद आखिरत छोटे दिनों के लिए है, कम दिनों के लिए है, या शायद दुनिया बहुत जीनत वाली है, इतनी कि ज़ुय्यना का जुमला बिल्कुल सही ज़ेब देता है कि हर चीज़ इसके लिए जीनत है। लिहाजा इतनी जीनतों को ज़ाहिर में देख के कौन क्रेडिट पे सौदा करता है। हम आज एतदाल का रास्ता तलाश करेंगे। बहुत से लोग जो कंफ्यूज हैं कि दोनों को लेके कैसे चलें, दीन कमाते कमाते दुनिया कैसे हासिल करनी है और दुनिया को पास रखते हुए दीनदार कैसे बनना है, इस पे हम बात करेंगे। आज का प्रोग्राम बहुत बहुत खास है, हर खास व आम के लिए है, कैसो नाकिस के लिए है। मैं इस प्रोग्राम में खुश आमदीद करना चाहता हूँ जो तशरीफ़ फरमाए। प्रैक्टिकल आलिम दीन है, इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं मुख्तलिफ अंदाज से, खुश अकीदा आदमी हैं और मुख्तलिफ महाफिल में आप इनको देखते हैं खतीब की हैसियत से, आलिम दीन भी हैं, पेश इमाम भी हैं, और इस वक्त एक नुमाइंदा हैं दीन के भी और इस वक्त माशरे के भी। मैं खुश आमदीद करना चाहता हूँ मुफ्ती नवेद अब्बासी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साथ साथ तशरीफ़ फरमाएं एक और ऐसी शख्सियत जिनका लाखों में इंतखाब हो तो आप सर फहरिस्त होंगे। आपका भी माशरे से उतना ही गहरा ताल्लुक़ है। आपने दीन को कारोबार नहीं बनाया बल्कि कारोबार में दीन का इजाफा किया। डॉक्टर हैं डॉक्टर आमिर अब्दुल्ला महमदी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मुफ्ती साहब सबसे पहले ये बुनियादी सवाल इतने आसान अल्फाज में पूछना चाहता हूँ कि मुझ जैसा बेकार इंसान भी समझ ले कि दीनदारी और दुनियादारी साथ साथ कैसे हो सकती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। शुक्रिया जनाब। गुजारिश ये है कि हम दीन और दुनिया को अलग चीज़ समझते हैं। एक मुसलमान की हैसियत से इस्लाम हमें ये दर्स देता है कि ये दोनों चीज़ें अलग अलग नहीं है बल्कि एक ही चीज़ है। जैसे अभी आपने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की जो आयत तिलावत की, जो बतौर दुआ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उम्मत मुस्तफ़ा को अता की है कि इस तरह से मांगो। ख़ुद नबी अलैहिस्सलाम ने इस दुआ को कसरत के साथ मांगा है और हर नमाज में पढ़ने की तालीम इरशाद फरमाई है, रब्बना आतिना फिद दुनिया। अब आप ये देखिए कि इसमें रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, परवरदिगार मुझे दुनिया हसीन अता फरमा, अच्छी अता फरमा। वफिल आखिरत हसना, ज़ाहिर है कि इस ज़िंदगी के बाद आखिरत के मराइल हैं तो उसमें भी हमें खूबसूरती अता फरमा, अच्छी आखिरत अता फरमा। वक़िना अज़ाबन नार, यहाँ ये जो वक़िना अज़ाबन नार है ना, ये तवज्जो तलब और गौर तलब है कि वहाँ हमें आज़ाब आग का जो तू देगा उससे महफूज फरमा दे। ये जो आखिरत में आज़ाब है नार का, आग का, ये क्यों दिया जाएगा? ये इस दुनिया में वो काम करने के सबब जो फितरत के खिलाफ हैं, जो कानून इलाही के खिलाफ हैं, उनको सर इंजाम देने की सज़ा वहाँ ये मिलेगी। इल्ला ये कि वहाँ भी अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर रहमत का मामला करे तो बंदा गुनाहगार को भी दाखिल जन्नत फरमा देगा। लेकिन नाज़रीन, काबिल गौर और काबिल तवज्जो बात यह है कि हम ये समझ बैठे हैं कि ये दुनिया का उसूल, ये जो कुछ हमारे पास माल और दौलत है, ये सब जो है ना वो एक हम राहिब की ज़िंदगी गुजारें, एक मजहबी आदमी के हवाले से आम लोगों का ये तासुर होता है। जबकि नबी अलैहिस्सलाम का ये वाज़े फरमान है, ला रहबानियतन फिल इस्लाम, इस्लाम में कोई रहबानियत नहीं कि आप दुनिया को छोड़ छाड़ के जंगलों में चले जाएं, औलाद से दूर हो जाएं, रिश्तेदारों से दूर हो जाएं, बल्कि इस्लाम इस बात का दर्स देता है कि आप
اس دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کو اچھا بنائیں اور اس دنیا میں رہ کر اپنی آخرت کی تیاری کریں. ہم اصولی طور پر کیا وہ چیزیں جن سے رب نے منع کیا ہے جب ہم ان کی طرف جاتے ہیں، ناجائز قبضے، ناجائز تعلقات، وہ جو ابھی آپ نے آیت کی طرف اشارہ کیا زُیِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ، تو جب ہم اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے، اپنی دنیاوی ناجائز مقاصد کو پورا کرنے کے لیے ہم دنیا کی طرف رغبت رکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں یہ دنیا ہے، تو جناب اس کا تو کوئی مذہب بھی اجازت نہیں دیتی، فطرت انسانی بھی اس کی اجازت نہیں دیتی. تو لہٰذا یہ کہنا کہ جناب دین و دنیا الگ ہیں، یہ بات درست نہیں ہے، بلکہ دین و دنیا دونوں ایک ہی چیز کا نام ہے. اور میں آخر میں یہ اپنی گفتگو کے ابھی یہ عرض کر دوں کہ وہ جو جمعے کی بات ہے نا، جو قرآن مجید فرقان حمید نے کہا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع، آپ دیکھیے کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ اب نماز کے وقت جو صحابہ کرام گئے خرید و فروخت کرنے، چونکہ ایک قافلہ آ گیا کہ ہم پہلے لے لیں، تو نبی علیہ السلام خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، لوگ باہر چلے گئے. اس عمل کی مذمت کرتے ہوئے قرآن نے کہا کہ جلدی آ جاؤ اور نماز پڑھ لو. یہ نہیں کہا کہ صرف نماز میں لگے رہو، نماز پڑھ کر مزہ لو، پھر اس کے بعد جو ہے وہ خرید و فروخت کرو. اور فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ، زمین میں پھیل جاؤ، اللہ کا فضل تلاش کرو. یعنی زمین میں رہ کر تم کاروبار کرو گے، اپنی اولاد کے لیے حلال کماؤ گے. تو یہ دنیا نہیں ہے، یہی دین ہے، یہی آخرت ہے، اور اس میں ثواب ہے اور اس میں جنت ہے. آدمی اپنی اولاد کے لیے کمائے تو یہ کسب حلال، یہ عین عبادت ہے. تو اس کو ہم کیوں الگ الگ سمجھتے ہیں؟ یہ دونوں تو ایک ہی چیز. مگر میرے پاس ایک وجہ ہے الگ کرنے کی. اگر میں الگ کروں تو میرے ذہن میں ظاہر انبیاء علیہ السلام کی سیرت، آپ کا کردار ایک مثال ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب میں اگر یہ کہوں کہ رہبانیت میں اختیار کر رہا ہوں، لیکن رہبانیت بھی کچھ اس مزاج کی جس میں دین بھی ہونا چاہیے. میں حضرت خضر علیہ السلام سے بہت امپریس ہوں. وہ جناب موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ایک دریا کنارے بیٹھے تھے، وہ بھی تو ایک طرح سے دینداری کر رہے تھے. وہ والی دینداری اگر میں کروں تو اعتراض کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا اور جی ٹی وی کا شکر گزار ہوں کہ ایک بہت ہی اہم ترین نوعیت کے ٹاپک پر ہمیں گزارشات پیش کرنے کے لیے آپ نے موقع فراہم کیا. دیکھیے سب سے پہلے تو یہ کہ دین کا جو تصور ہے ہمارے نزدیک وہ یہ ہے کہ ہم نے مذہب کو یا چند رسومات مذہب کو، عبادات کو ہم نے دین سمجھ لیا ہے. مذہب دین کا ایک غالب پارٹ ہے. دین میں معاملات ہیں، دین میں معاشرت، سماجیات ہے، دین میں معیشت، کاروبار ہے، دین میں قانون، اور دین میں پورا نظام سیاسیات ہے. یہ پورا دین ہے. اور دین اور دنیا یہ مد مقابل نہیں، یہ ایک دوسرے کے نہیں آ سکتے. کیونکہ ابن ابی حاتم نے حضرت مالک بن دینار رحمہ اللہ کا ایک قول نقل کیا ہے کہ دینار کی تعریف کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ دینار میں دین بھی ہے اور نار بھی ہے. یعنی اگر حلال ذرائع سے کما کر حلال مصارف پہ خرچ کیا جائے گا تو دین ہی دین ہے، اور اگر ناجائز ذرائع سے حاصل کر کے حرام مصارف پہ خرچ کیا جائے گا تو آگ ہی آگ ہے. تو دنیا کے مقابلے پہ آخرت ہے. جو آپ نے آیت مبارکہ کوٹ کی ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، تو ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ دنیا اور آخرت کو ساتھ لے کر کیسے چلیں. یا ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ ہم، جس طرح ہمارے بہت سے دوست ہیں، ایک صاحب نے اسکول بنایا اور انہوں نے اس کے ماتھے پر یہ جھومر بنا کر لکھا کہ دین و دنیا ساتھ ساتھ. میں نے کہا یہ لکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ایک صاحب نے واٹس ایپ کا گروپ بنایا دین و دنیا، میں نے کہا آپ یہ بنائے دنیا اور آخرت. دیکھیں دین کے مطابق دنیا کو ڈھالنا ہے، دین کو امام رکھ کر دنیا کو اس کے پیچھے چلانا ہے. جیسے کہ مفتی صاحب نے فرمایا، اس دنیا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی اس لیے کسب معاش کرتا ہے کہ اپنے بچوں کو وہ کفالت کرے گا، وہ اس لیے محنت کرتا ہے، پیسہ کماتا ہے کہ اپنے بوڑھے والدین پر خرچ کرے گا، وہ اس لیے پیسہ کماتا ہے کہ اپنے اوپر خرچ کرے گا، اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا، تو یہ الکاسب حبیب اللہ اور التاجر الصدوق مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، دیانت دار تاجر. یعنی ہم سمجھتے ہیں کہ مسجد میں بیٹھا ہوا شخص جو اللہ اللہ کر رہا ہے یا تلاوت کر رہا ہے وہ تو دیندار ہے، اور جو بازار میں بیٹھا ہے، جو مسند کاروبار پر بیٹھا ہے، صبح سے شام تک وہ یہاں وہاں دورے جات کر رہا ہے، وہ دنیا دار ہے؟ ہرگز نہیں. جس نے کلمہ پڑھ لیا وہ کتنا گناہگار بھی کیوں نہ ہو، بہرحال وہ دیندار ہے. اللہ اکبر. کیونکہ کسی کی زمین جو ہزاروں ایکڑوں پر پھیلی ہو یا کسی کی چند بیگ زمین ہو، بہرحال وہ زمیندار تو ہوتا ہے. جب وہ زمیندار ہو سکتا ہے تو جس نے کلمہ پڑھا، اللہ کی معرفت حاصل کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی
नबूवत पर ईमान लाया, बहरहाल किसी भी दर्जे में हो दीनदार है। लेकिन ऐसा दीनदार खतरा नहीं है माशरे के लिए बनिस्बत उस आदमी के जो गलती करता है, कोताही करता है, वो नादिम भी होता है कि भाई मेरा तो रोज़गार यही है, मुझे तो इल्म ही नहीं मिला, बनिस्बत उस आदमी के जो मुसलमान है, ज़मीनों पे कब्ज़ा करता है, करप्शन करता है और सब कुछ करने के बाद बोलता है हाज़ा मिन फज़ल रब्बी। वो जो करप्शन और सूद और हराम के ऊपर बनाई हुई बिल्डिंग्स हैं, क्या वो दीन के साथ ऐसे मर्ज हो जाती? या फिर ये कॉन्सेप्ट कि जनाब मैं बहुत सारा माल हासिल करूंगा, कुछ सदका कर दूंगा, कुछ मैं ईदी, जेडीसी, सलानी, वेलफेयर इन सबको दे दूंगा तो मेरा माल पाक हो जाएगा, उसके बाद मैं दीन और दुनिया दोनों को साथ लेके चलूँ। इस पर हम बात करने लगे, सवाल बहुत खास है। आप भी वो शख्स हो सकते हैं, शैतान आपको इस तरह से भी वर्गला सकता है और कुछ ऐसे हैं जिनको वर्गलाया भी है। लौट कर आएंगे अलिफ लाम मीम में, आपका इंतजार है। अलिफ लाम मीम में खुश आमदीद। ख़वातीन और हज़रात, बाज़ औक़ात दीन को मुस्तहकम करने के लिए दुनियादारी पे फोकस करना पड़ता है। अगर आप कमाएंगे नहीं, आपके जेब में नोट नहीं होंगे तो फिर आप कैसे दीन की तबलीग करेंगे और फिर मौलफ़तुल क़ुलूब कैसे करेंगे और फिर लोगों को अपनी तरफ माइल कैसे करेंगे और फिर किस तरह से आप तो मोहताज हो जाएंगे, गरीब हो जाएंगे। फ़ुक़रा में आपका शुमार होगा वो जो मोहताज होते हैं। और इसका दूसरा एंगल ये भी हो सकता है कि आपके पास सब कुछ हो, तेल के कुएँ भी हो, आपके पास जीनत भी हो, आसाइशें भी हों, राहतें भी हों, फरहातें भी हों, उसके बावजूद आप कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो दीन के ऊपर। ये मसलहत क्या है, ये हम समझने की कोशिश करेंगे। बाज़ औक़ात ये भी एंगल होता है दीनदारी और दुनियादारी को समझने के लिए। डॉक्टर साहब, ऐसी बहुत सारी मिसालें हैं, नाम भी ना लिया जाए तो, जहाँ पे सब कुछ होने के बावजूद भी दीन फरोख्त किया जा रहा होता है या दीन में कोताही से काम लिया जा रहा होता है। गुर्बत एक वजह नहीं होती। जैसे हमारे एक पड़ोसी मुल्क के साथ, पड़ोसी कहूँ या हिजाज कहूँ, कि इस वक्त के जो मामलात हैं वो नाकाबिल फ़हम है। देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मैं सबसे ज़्यादा तुम्हारे बारे में जिस बात का ख़दशा रखता हूँ वो ये है कि दुनिया तुम्हारे लिए फ़राख कर दी जाएगी जी। और आपने जो पेशिनगोइयाँ फरमाई थीं, क़ुर्ब क़यामत की निशानियाँ जो थीं कि बड़ी बड़ी इमारतें होंगी, नंगे पैर बकरियों को, ऊँटों को चराने वाले बुलंद बाला इमारतें बनाएंगे, तो आज हम वो मनाजिर तो देख रहे हैं। सादिकुल मस्दूक के वादे तो सच्चे हैं। अब जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, तो देखिए, दुनिया को अगर मतमय नज़र बनाया जाए, दुनिया को अगर अपना क़िबला व काबा बनाया जाए, खा वो अरब हो या वो अजम हो, और ये मौजूदा दौर का सबसे बड़ा फितना है, फितना माल। नबी अकरम ने फरमाया मेरी उम्मत का फितना माल है, इसके ज़रिए आजमाइश की जाएगी। अच्छे अच्छे इस माल और इस दौलत और इस रुपए के आगे ढेर हो जाते हैं। लोग अपनी औलादों को वरासत नहीं देते, बेटियों को वरासत से महरूम कर देते हैं, भाई भाई की वरासत पर काबिज हो जाता है, हत्ता के बड़ी बड़ी दरगाहों के चंदे और बड़ी बड़ी मस्जिदों के फंड्स हड़प कर लिए जाते हैं। तो जब ये बात मुल्कों तक आती है तो मुल्कों में जो एक दूसरे के, आप देखें ना, इराक और कुवैत का झगड़ा किस बात का झगड़ा था? वो अगर जागीर का झगड़ा नहीं था, अगर वो तेल के कुओं का झगड़ा नहीं था, तो और किस बात का झगड़ा था? दोनों कलमा पढ़ने वाले थे। फिर इराक और ईरान का झगड़ा किस बात का झगड़ा था? तो जब आपका मतमे नज़र दुनिया बन जाती है और आप अपने इख्तियार को, अपनी दौलत को, अपने आराम को, आसाइश को, सहूलत को, आसाइशों को, सब कुछ समझ लेते हैं, तो फिर तो यकीनी तौर पर आपको उसकी कीमत अदा करनी पड़ती है। जैसे हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे कि है जुर्म ज़ईफ़ी की सज़ा मर्ग मफाजात। जब आप अपनी आज़ादी का सौदा कर लेते हैं, जब आप अपने फैसले दूसरों को करने का मौका देते हैं, तो फिर यही होता है जो आज हमारे साथ हो रहा है। लेकिन इसमें दीन की जब हम बात कर रहे हैं, मतलब मैं एक आम आदमी हूँ, मुझे ये पता है कि अगर मैं 24 घंटे में से 8 घंटे सोऊंगा नहीं, 8 घंटे काम करूंगा नहीं, तो मज़ीद में अल्लाह अल्लाह का जिक्र और अल्लाह वालों की खिदमत कैसे करूंगा? मुफ्ती साहब, ये मुमकिन है कि एक आदमी आलिम दीन भी हो? मैं एक की मिसाल नहीं ले रहा, एक्सेप्शन केस नहीं, अमूमी तौर से क्या ये पॉसिबल है, ये सिस्टम आ सकता है कि वो आलिम दीन भी हो, वो डॉक्टर इंजीनियर भी हो, वो सियासतदान भी हो, वो साइंसदान भी हो, और वो एक तरह से मजहबी नुमाइंदा भी हो और माशरे का भी नुमाइंदा हो, एतदाल वाली शख्सियत? देखिए उवैस भाई, दो गुजारिशात हैं। एक तो जो आपने सवाल किया कि एक शख्स, नादर तो ऐसा हो सकता है कि एक आदमी बैक वक्त शरीयत को भी पूरी तौर पर समझता हो, उसमें भी उसने मास्टर PhD कर रखी हो और उसके अलावा दीगर उमूर को भी वो जानता हो, ये नादर होता है। वगरना ये हमारे मुआशरे के अंदर जो एक सोच पाई जाती है ना, ये बड़ी मनफी है। एक दफ़ा एक वज़ीर साहब तकरीर कर रहे थे हमारे इदारे में, तो वो कहने लगे कि मैं ये चाहता हूँ कि ये जो तलबा बैठे हुए ना, ये दीन पढ़ने वाले, ये डॉक्टर भी बने, ये इंजीनियर भी बने,
اور یہ جو ہے نا وہ اچھے تاجر بھی بنے. تو اس کے بعد میں نے ان کو دعوت خطاب دی تھی, میں کھڑا ہو گیا, میں نے کہا وزیر صاحب میں آپ سے یہ تقاضا کرتا ہوں کہ آپ عالم دین پورے نہ بنیں, کم از کم آپ قرآن کے 4 سپارے حفظ کر لیں, ٹھیک ہے. آپ اپنے پارٹی سربراہ کو کہیں کہ وہ قل هو اللہ احد اللہ صمد صحیح نہیں پڑھ سکتے, وہ قرآن مجید فرقان حمید کے ہمیں 5 سپارے یاد کر کے 4 سال میں سنا دیں. جب آپ یہ کام نہیں کر سکتے تو جو لوگ اس میں خصوصی طور پر اس کام کے لیے لگے ہوئے آپ ان کو دیندار رہنے دیں. اور دینداری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ دیندار نہیں ہیں, لیکن وہ دین کو کلی طور پر حاصل کر رہے ہیں. تو یاد رکھیے کہ یہ کام ہوتے ہیں بانٹے. ہم کسی ڈاکٹر سے آج تک ہم نے یہ تقاضا نہیں کیا کہ جناب آپ ڈاکٹر ہیں تو آپ انجینئر بھی ہوں. آپ اگر بلڈنگ بنانی ہو آپ نے تو آپ کبھی بھی کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں جائیں گے بلکہ انجینئر کے پاس جائیں گے. آپ نے اپنے دانت کا علاج کروانا ہے تو آپ انجینئر کے پاس نہیں جائیں گے کیونکہ وہ بھی تو اینٹ لگاتا ہے, لیکن آپ نے دانت لگوانا ہے تو آپ دانت کے ڈاکٹر کے پاس جائیں گے. اسی طرح آپ نے دین کا مسئلہ پوچھنا ہے تو آپ عالم دین کے پاس جائیں گے. یہ ضروریات ہوتی ہیں. ایک آدمی دین میں اسپیشلائزیشن کر لیتا ہے اور وہ اس میں پی ایچ ڈی کر کے آگے بڑھتا ہے. تو یہ تو جو تصور ہمارے ہاں پایا جاتا ہے یہ غلط ہے کہ جناب اس آدمی کو یہ بھی ہونا چاہیے اب میں ایک عالم دین ہوں تو مجھ سے یہ تقاضا کریں آپ کہ میں ایک اچھا تاجر بھی ہوں. ہو سکتا ہے نادر ایسا, لیکن مجھے میرے شعبے میں کام کرنے دیجیے. دین کو ہی شعبہ بنا دیں گے نا, دین سے ہی معیشت کریں گے, دین سے ہی کاروبار کریں گے. معاش کا نظام یہ نبی علیہ السلام کا اپنا طریقہ ہے. یاد رکھیے کہ آج تک یہ ذریعہ معاش نہیں ہے. اگر چند کہیں بنا ہوا بھی ہے تو وہ ڈھونک ہے, وہ 2 نمبری ہے. آپ ایسے علماء فرشتہ صفت آپ کو نظر آئیں گے کہ جنہوں نے ساری زندگی گزار دی اور ان کے پاس کل کے لیے کچھ نہیں تھا, جنہوں نے کتابیں لکھ دی لیکن ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا, وہ دین میں رہے. آپ کو صحابہ کرام علیہم الرضوان کی مثالیں میں آپ کو دے دیتا ہوں, نہیں آپ ذرا غور کیجئے. ہم کو تو میسر نہیں, مٹی کا دیا بھی گھر پیر کے, آپ نے سنے یہ سارے معاملے. میں یہ آپ دیکھیں آپ دین کی بات کر رہے ہیں, پیران عظام نے بھی ان کے بڑوں نے خدمتیں کی, آج ان کی اولادیں کھا رہی ہیں تو ہمیں پریشان نہیں ہونا چاہیے. سیاستدان کی اولاد بھی تو کھاتی ہے, ڈاکٹر کے بیٹے بھی تو اس کی کمائی کھاتے ہیں, سارے ایسے ہی ہیں. تاجر کے بیٹے بھی تو کما کے جو ہے نا وہ اسی کا وہ یہ معاشرے کا ایک پورا المیہ ہے. میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ حضرت ابو ذر غفاری کو آپ نے نہیں دیکھا؟ صحابہ کرام علیہم الرضوان میں کس نوعیت کے آدمی ہیں جناب, بڑے بڑے صحابہ سے وہ جنگ کرتے ہیں. جنگ سے مراد معاذ اللہ یہ نہیں ہے کہ وہ ان سے کوئی قتال کرتے ہیں بلکہ لڑائی کرتے ہیں. ان کو کہتے ہیں خبردار یہ دنیا کے پیسے جمع مت کرو. نبی علیہ السلام نے خود فرما دیا میری امت کا مسیح یہ ہے, مسیح حاضر الامہ حضرت ابو ذر غفاری. آپ دیکھیں ان کا انداز زندگی. دوسری طرف آپ حضرت عثمان ذی النورین, حضرت عبد الرحمن ابن عوف اور ان جیسے اور تاجر جو صحابہ کرام ہیں ان کا آپ زندگی کا طرز دیکھیں. انہوں نے اگر دنیا کمائی ہے تو لوگوں کو دیا بھی ہے, غلام آزاد بھی کیے ہیں. حضرت ابو ذر کو اگر صبح کسی نے مال دیا کہ شام کو میں دیکھوں گا یہ مال جمع کرنے والا ہے یا نہیں, تو حضرت ابو ذر نے شام سے پہلے سارا رائے خدا میں لٹا دیا, کہا کل کا اللہ مالک ہے. تو یہ دیکھیں یہ مختلف جو ہے وہ لوگ ہوتے ہیں, مختلف نظریات کے لوگ ہوتے ہیں. کچھ لوگ یہ ہوتے ہیں کہ جو دنیا میں رہتے ہوئے دیکھیے اگر دین والے, نبی علیہ السلام نے خود امام یعنی جو مسجد کا مؤذن ہے اذان دینے والا اس کا مہنتانہ مقرر کیا ہے. اسی طریقے سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے دن, ہمارا المیہ یہ ہے, میں ناظرین کی خدمت میں بھی یہ بات پورے غور سے آپ سنیں, عرض کرنا چاہ رہا ہوں, ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم نام تو ریاست مدینہ کا لیتے لیکن ریاست مدینہ کے وہ حکمران جنہوں نے ریاست مدینہ کو نبی علیہ السلام کے بعد مضبوط کیا ان کے طریقے کو اختیار نہیں کرتے. حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ ہوئے اور دوسرے دن وہ گئے تجارت کے لیے. حضرت عمر اور دیگر صحابہ نے کہا یہ اگر آپ کریں گے تو پھر نظام مملکت کون چلائے گا؟ انہوں نے کہا پھر میں کھاؤں گا کہاں سے؟ ان کا بیت المال سے روزینہ مقرر ہو گیا. لیکن ناظرین آپ کو سن کر حیرت ہوگی, حضرت ابو بکر صدیق نے اپنا روزینہ ایک عام مزدور کے برابر مقرر کیا اور اس طرح سے گزرتے ہوئے کئی مہینے گزر گئے, ان کے گھر میں حلوہ نہیں بنا. اپنی اہلیہ سے کہنے لگے کہ حلوہ نہیں کھایا. انہوں نے کوئی مہینے کے بعد حلوہ بنا لیا اور وہ حلوہ ان کو پیش کیا. انہوں نے کہا آیا کہاں سے ہے؟ میرے پاس تو اتنا مال نہیں ہے جس سے حلوہ. انہوں نے کہا جو روزانہ بیت المال سے آٹا آتا تھا اس میں سے میں تھوڑا سا بچا کے الگ کر لیتی تھی. اہلیہ نے کہا اور مہینے بھر میں اتنا ہو گیا کہ اس کے بدلے میں کچھ کھجوریں اور کچھ چیزیں لے آئی اور میں نے یہ حلوہ بنا دیا. حضرت ابو بکر صدیق اٹھے اور بیت المال پہنچے اور کہا کل سے اتنا آٹا میرا کم کر دو. یہ ہے دین, یہ ہے دنیا, یہ ہے آخرت کی تیاری. آج نام ریاست مدینہ کا لیا جاتا ہے اور ریاست مدینہ کا نام لے کر آپ کے میرے خون پسینے کے
कमाई से नाजायज तरीके से जो इसराफ किया जा रहा है इसका इस्लाम मजम्मत करता है। नाम हम रियासत मदीना का लें, इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम को छोड़ दें, उन इनाम याफ्ता। हमारे यहाँ मुल्कियत ने तबाही की, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने आकर फिर से निजाम को संभाला दिया। आज के दौर घबराने की जरूरत नहीं है, इंशाअल्लाह फिर इंक़िलाब आएगा, इमाम महदी आएंगे और ये जमीन सोना उगलेगी, कोई किसी का हक जो है वो नहीं मारेगा। वो दौर था खलीफा अव्वल का। आप अजीमुश्शान अजीमुस्सिफ़ात थे रज़ियल्लाहु अन्हु, और ज़ाहिर है आपने जिस तरह हलवे की मिसाल दी है, मगर आज का आलिम दीन जिसे हम मौलवी कहते हैं वो तो हर रोज़ हलवे के पीछे, और हलवा भी उसके पास रोज़ाना ही आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं, कोई कमी नहीं है। मेरे पास एक शेर है जहाँ पे आपने अबू ज़र की बात की, जनाब अबू ज़र बहुत बड़े सहाबी हैं और मुझे बड़ा दिल है रज़ियल्लाहु अन्हु आपके ऊपर एक प्रोग्राम हो, मगर शायद इकबाल ने इसीलिए तो कहा है कि मैं किस तरह से आपके सामने पेश करूँ कि दिल दुखावा भी है इस शेर के ऊपर कि यही वो पीर हरम है जो चुरा के बेच खाता है। मैं वापसी आऊँगा, इसका अगला मिसरा भी आपके सामने रखूँगा, मुश्किल है, दकीक़त समझा के बात करूँगा। वफ़ा लेने के लिए मुझे कहा जा रहा है, लौट कर आए, अलिफ लाम मीम में आपका इंतज़ार जी। इकबाल ने कहा था यही शेख हरम है जो चुरा के बेच खाता है, गली में बूज़र दिल के उवैस चादर ज़हरा, आप पे हमारा सलाम हो। अलबत्ता आज एक ज़माने में स्पेसिफिकली किसी शोबे किसी तबके के लिए नहीं कह रहे, मगर बहैसियत मुसलमान हम कंफ्यूज ही हैं कि हमें जाना किस तरफ है। यूरोप से हम बहुत ज़्यादा मानूस भी हैं, मरऊब भी हैं, और हमारा दिल करता है और होना भी चाहिए, तकाजा भी यही है कि जब जदीद वो हैं तो हम में भी जिद्दत की ख्वाहिश है ना फितरी तौर से। मगर कहीं पे हम इस हद तक कंफ्यूज हैं कि हम समझ नहीं पाते। बच्चे को बचपन से हैंड राइटिंग ठीक करने की तरबियत दी जा रही है, 2022 में भी, बहुत अच्छी बात है, मगर उसको टाइप राइटिंग स्पीड सिखाएगा कौन, जबकि उसको ज़िंदगी भर अपने आईपैड से लेकर कंप्यूटर के कीबोर्ड तक ही गुजारनी है, चाहे वो सेल फोन का क्यों ना हो। हमें कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा है, और सबसे बड़ी कन्फ्यूजन हमारी दीन और दुनिया में। डॉक्टर साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि दुनिया और आखिरत का मवाजना हो सकता है, ये अपोजिट है, मगर दुनिया और दीन का मवाजना क्यों हो रहा है? क्योंकि सबसे बड़ा मसला यही है कि हमारी दुनिया में हमें दीन चाहिए ही चाहिए, हमें इसके बगैर गुजारा नहीं है, मगर हमारे दीन में हमें सारी की सारी दुनिया मिल जाती है मुफ्त में, और हमें कबूल है क्योंकि हमें इस तरह से देता है शैतान कि वो कहता है कि जीनत बना बना के, समझा समझा के, अच्छा लगा लगा के देता है। और सबसे दुख इस बात का होता है, सबसे बड़ा दुख, मैं डॉक्टर साहब की और मुफ्ती साहब की खिदमत में ये बात अर्ज करना चाहता हूँ, दीन और दुनिया की बात हो रही है। हमारे एक दोस्त जो एग्रीकल्चर से ताल्लुक़ है, उनका फर्टिलाइज़र की कंपनी से ताल्लुक़ है, वो कहते हैं पंजाब से बिज़नेस फ़िलहाल जो है वो हमने कम किया है और सिंध की तरफ ज़्यादा हैं। तो मैंने कहा शायद इसलिए कि सिंध बाबुल इस्लाम है, यहाँ का किसान, यहाँ का ज़मींदार आपके ज़्यादा काम आता है, अहद व पैमान की शिकनी नहीं करता। कहने के जनाब इसका उल्टा है, यहाँ ज़्यादा गैर मुस्लिम हैं जो वक्त पे पैसा देते हैं और सैलाब और तूफ़ान की सूरत में बद अहदी नहीं करते, अहद शिकनी नहीं करते। जहाँ ज़्यादा मुसलमान हैं वहाँ पैसे की रिकवरी करते करते हम पछता के बिज़नेस वाइंड अप कर आ रहे हैं। दीन और दुनिया कहाँ गया मुफ्ती साहब? देखिए, गुजारिश ये है कि ये तो आज के मुसलमान का अलमिया है। दीन तो अल्लाह ने पसंद किया, इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, बतौर इस्लाम अल्लाह ने हमारे लिए दीन को पसंद कर लिया, इस्लाम उसका नाम है। उसके अंदर रहते हुए अगर हम चीज़ों को सही तरीके से करें, ये हमारा माशरती अलमिया भी है, हमारे मिजाज का अलमिया भी है कि अगर हम वादा पूरा नहीं करते तो इस पे इस्लाम पर हर्फ नहीं आएगा, दीन पर हर्फ नहीं आएगा, उस मुसलमान पर हर्फ आएगा जिसने बदेदी की। मतलब कैसे मुमकिन है? एक चीज़, एक कंपनी का प्रोडक्ट ख़राब हो, हम कहें कंपनी पर हर्फ नहीं आएगा? नहीं, देखिए गुजारिश ये है कि ये तमाम मज़ाहिब में होता है, हर जगह पे अच्छे बुरे लोग होते हैं। हम तो सारे के सारे बुरे हो गए ना? नहीं, ऐसा भी नहीं है। अगर सारे के सारे बुरे हो जाएं तो शायद फिर अल्लाह तबारक व तआला एक दूसरी कौम ले आए। उसकी सुन्नत, उसका तरीका यही है कि वो दूसरी कौम ले आता है, पहली कौम को ख़त्म कर देता है, तबाह कर देता है। पाकिस्तान में भी आ रही है, सऊदीया में भी आ रही है। बिल्कुल ऐसा ही है, वो आप सही कह रहे हैं। ये हमारा कसूर है, इस्लाम का नहीं। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात और जो निज़ाम नबी अलैहिस्सलाम ने दिया, मसला कहाँ आता है उवैस भाई? मसला ये है कि हम हराम कमा कमा के सारी ज़िंदगी, हमारी ख्वाहिश ये होती है कि आखिर में जाकर हम हज भी करें, उम्रा भी करें और लोगों को ज़कात और सदका भी दें। हम अपनी ब्लैक मनी को वाइट करने के लिए, वाइट कॉलर बनने के लिए हम वेलफेयर के इदारों में दें। आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, इस मुल्क के कितने बड़े बड़े ताजर हैं
جن کے طرح طرح کے عجیب و غریب قسم کے کاروبار ہیں، لیکن وہ دوسری طرف مسجدیں بھی بنا رہے ہیں، مدارس بھی بنا رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، ویلفیئر کو بھی دے رہے ہیں۔ یہ المیہ ہمارا من حیث القوم ہے، اور اس سے ہمیں کوئی رائے فرار اختیار نہیں کرنی، یہ کہہ کہ جان بھی میں نہیں چھوڑا رہا۔ بنیادی طور پر کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے کلی طور پر ادخلوا فی السلم کافہ، ہم پورے کے پورے اسلام میں داخل نہیں ہوئے۔ ہمیں مرضی کا اسلام چاہیے، مجھے بھی دوسرے کو بھی، اس لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ اسلام میں دیکھیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اہم بات میں عرض کر رہا ہوں ناظرین، حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں سفارش کی گئی کہ فلاں قبیلے کی خاتون نے چوری کی ہے تو اس کے ہاتھ کاٹنے کا جو حکم نامہ جاری ہوا ہے اس میں ترمیم کر دی جائے، وہ بڑے عزت والے، بڑے احترام والے، یہ وہ۔ تو نبی علیہ السلام نے اپنے خاندان کی ایک مقدس محترم متبرک خاتون کا نام لیا، میں نام نہیں لیتا، نہیں میری محبت اس بات کی اجازت دیتی ہے، ان کا نام لے کر کہا کہ اگر وہ بھی یہ کام کرتی تو میں ہاتھ کاٹنے کا حکم جاری کر دیتا، حالانکہ وہاں تصور بھی نہیں پایا جاتا کہ وہ خاتون ایسا کرے، لیکن یہ امت کو سمجھانے کے لیے تھا کہ تمہارا عزیز ترین ہی کیوں نہ ہو، تم سے پہلے قوم تباہ اس لیے ہوئی کہ ان کے امراء کے لیے، ان کے بڑوں کے لیے قانون الگ تھا، اور جو چھوٹے لوگ تھے ان کے لیے قانون غریبوں کے لیے الگ تھا۔ آج ملک میں یہی ہو رہا ہے۔ اویس بھائی، آپ کے لیے اور میرے لیے قانون الگ ہے، میں آپ کو حلفاً لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کلمہ پڑھ کے کہہ رہا ہوں، لیکن پہلے بھی میں نے آپ کو فون کیا، میں صرف توجہ دلا رہا ہوں، آپ کو بھی میں نے کال کی کہ ایک صاحب کا مجھے نمبر دیجئے، ایک صاحب کے جائز پلاٹ ہے، ساری چیزیں ان کی پوری ہیں، لیکن قبضہ گروپ وہاں پر موجود ہے، بیٹھا ہوا، اس کو کوئی ہٹا نہیں سکتا، اس لیے کہ وہ طاقتور ہیں، ان کے لیے قانون الگ ہے، رشوت ہمارے یہاں ہے۔ یہ ہمارا اصل میں معاشرتی مسئلہ ہے، اور بنیادی طور پر جو ہم اسلام کی بات تو بعد میں کریں، ابھی ہم وقفے میں بھی بات کر رہے تھے، اگر ہم قائد اعظم محمد علی جناح علیہ رحمہ کے نظریات پر چلتے تو شاید آج ہمیں یہ دن دیکھنے نہ پڑتے جو ہم دیکھ رہے ہیں۔ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ ڈاکٹر صاحب، اب یہ بہت پریکٹیکل بات ہے اور آپ اس مزاج سے آشنا ہیں، آپ سمجھ سکتے ہیں، میں کیسے گزارا کروں اگر میں اس پوری دنیا میں، یعنی اس معاشرے میں رہوں جہاں پل پل مجھے حرام بہکائے گا اور شہوات ایسی ہیں کہ میں اس کی طرف مائل ہو ہی جاؤں گا۔ اگر میرے پاس کوئی آپشن ہے تو یہی ہے کہ میں اس دنیا سے کنارہ کروں، تھوڑا روکھی سوکھی ملے گی، کم ملے گی، مگر میرا دین بچ جائے گا۔ مجھے کیوں روکتے ہیں آپ رحمانیت سے، یا پھر رحمانیت سے کم کوئی چیز، لائٹ ورژن ہو کہ میں ایک جگہ خانقاہ چلا جاؤں، وہاں عبادت کروں اپنی؟ دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، اور فرمایا کہ دین میں رہبانیت کا تصور نہیں ہے۔ رہبانیت یہ ہے کہ آپ کے لیے ایک آسان راستہ ہے کہ آپ آزمائش میں پڑے بغیر اپنے رب کو راضی کر لیں، جبکہ آپ کو پیدا اس لیے کیا گیا ہے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، آپ کے لیے ترغیبات رکھی گئی ہیں، آپ کے لیے کشش رکھی گئی ہے، محبت ڈالی گئی ہے آپ کے دل میں، تاکہ آپ کو آزمائے اللہ تعالیٰ کہ اس کے راہ میں چلنا آپ کو زیادہ پسند ہے یا دنیا کی راہ پہ چلنا آپ کو زیادہ پسند ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے جو قرآن چھوڑا ہے، اپنا اسوہ حسنہ چھوڑا ہے، وہ ہمارے لیے بہترین مشعل راہ ہے، ہمیں ہر مشکل سے نکالنے کا وہ ایک آسان راستہ ہے۔ اور جہاں تک آپ نے یہ بات فرمائی تھی کہ اس دنیا میں رہ کر ہم اگر یورپ سے ہم متاثر ہوتے ہیں تو ہم کس طرح اپنا مقام ان کے مقام، دیکھیں ایک دور تھا جب مسلمان دور جدید کا امام تھا، یورپ اور امریکہ اس وقت یہ تصورات نہیں رکھتا تھا جو مسلمانوں کے تھے۔ مسلمانوں کے جو سائنسدان تھے، البیرونی تھے، ابو علی سینا تھے، الکندی تھے، ان کی کتابوں کے ترجمے ہوئے ان زبانوں کے اندر، انہوں نے ان علوم کو پڑھا، لیکن جب مسلمان غلام بنائے گئے اور مسلمانوں نے، جو اقبال نے کہا کہ شمشیر و سنان اول اور طاؤس و رباب آخر، جب شعر و سخن میں، طاؤس و رباب میں، اور جھوٹی انا میں، اور جھوٹی شان و شوکت میں، اور رسوم اور رواج میں، اور پھر اس چیز میں کہ آئین نو سے ڈرنا، طرز کہن پہ اڑنا، منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی میں، یعنی فتویٰ دینے کے معاملے میں کٹ حجتی آ گئی، کولو کا بیل بن گئے، آگے نکلنا نہیں، جمود طاری ہو گیا، تقلید کا پٹا ایسا ڈالا کہ اجتہاد کا دروازہ ہی بند کر ڈالا۔ ان معاملات نے مسلمانوں کو اس بند گھلی میں دھکیلا ہے کہ جہاں سے نکلنے کے لیے نکلنا چاہ رہے ہیں لیکن آپس میں ٹکرا رہے ہیں، بڑا گہرا جملہ، نکلنا چاہ رہے ہیں لیکن آپس میں ٹکرا رہے ہیں۔ اور سچویشن یہ ہے کہ اکبر الہ آبادی نے کیا فرمایا تھا، انہوں نے کہا تم شوق سے کالج میں پڑھو، شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں گھومو، پارک میں گھومو، چرخ پہ جھولو، غباروں میں جھولو، اڑو، چرخ پہ جھولو، مگر ایک سخن بندہ عاجز کا رہے یاد، خدا کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو۔ تم زمین پر چلو، آسمان پر نظریں رکھو لیکن زمین پر چلو،
تم اللہ رب العالمین کے خلیفۃ اللہ فی الارض ہو، تم اللہ رب العالمین کے نظام کو یہاں خود پر اور اپنے ارد گرد رہنے والوں پر نافذ کرو۔ کیا بات۔ فلسطین کے مفتی اعظم تھے شیخ محمد عبدہو، ہاں۔ وہ عالم کفر میں گھومے، عالم اسلام میں گھومے، اور انہوں نے فرمایا کہ میں نے دیار کفر میں اسلام تو دیکھا، مسلمان نظر نہیں آئے، واہ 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 واہ، اور میں نے عالم سبحان اللہ۔ اسلام میں مسلمان بہت دیکھے لیکن اسلام نظر نہیں بھائی آیا۔ بہت گہرا جملہ ہے، تو حقیقت آج میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم جسے اسلام سمجھتے ہیں، وہ آتا ہے نا، علامہ اقبال گئے تھے چائنا کے امام کے پاس اور ان کو بتایا تھا کہ اسلام یہ ہے اور اسلام جو ہے وہ معاشرے کے ہر فرد کو حقوق دیتا ہے، تو انہوں نے بہت غور و خوض کے بعد پھر فرمایا تھا اچھا اس کی کوئی پریکٹیکل کہیں عملی تعبیر نظر آتی ہے؟ تو اقبال نے سر جھکا لیا تھا کہ نہیں، عملی تعبیر تو دنیا میں کہیں نظر نہیں آتی۔ تو حقیقت یہ ہے، نبی اکرم نے فرمایا تھا کہ اسلام کا آغاز ہوا ہے اجنبیت سے اور اسلام لوٹے گا اجنبیت کے اندر، فطوبی للغرباء، ان اجنبیوں کے لیے کامیابی ہے، ان اجنبیوں کے لیے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے طوبہ جنت کا ایک ایسا درخت ہے جس کے زیر سایہ ایک گھڑ سوار جنتی دوڑے گا، 100 سال تک دوڑتا رہے گا، اس درخت کا سایہ ختم نہیں ہوگا۔ اچھا، طوبہ کا سایہ ختم، وہ اجنبی جو اپنے ہاتھ میں جیسے انگارہ لے کر چلتے ہیں، ایسے دین کو بچا کر چلے۔ اور جس طرح حضرت فاروق اعظم کو ابی بن کعب نے فرمایا تھا کہ عمر تقویٰ یہ ہے کہ تمہارے دونوں طرف خاردار جھاڑیاں ہوں اور تم جس طرح کپڑوں کو بچا کر چلتے ہو اس طرح دین کو بچا کر چلو۔ ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس صحابہ کرام ایک ستارے ہیں نا، ہدایت کے ستارے، مثالیں بہت سارے، کسی ایک کو رول ماڈل بنا لیں، فیوریٹ پرسنالٹی بنا لیں، بڑا اچھا ملے گا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کی شخصیت ہے اور ایک طرف جناب ابو ذر غفاری کی شخصیت ہے۔ میں نوجوان آج کا آپ ہم کس طرف جائیں گے تو دین دنیا دونوں اچھے انداز سے، آسان انداز سے مل جائے گی؟ دیکھیے جناب ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ جو ہیں، ان کا جو نظریہ معیشت تھا وہ باقی تمام صحابہ کرام سے مختلف تھا جی، لیکن وہ ان کا تفرد تھا، پہلی بات۔ دوسری بات یہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عمرو بن عاص فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ میں نے اسلام قبول کیا اس لیے تو نہیں کہ میں دنیا کماؤں، آپ نے فرمایا اگر تم دنیا کو اس لیے کماؤ کہ تمہارے ذریعے سے اللہ لوگوں کے رزق کا بندوبست کرے اور تمہارے پاس حلال مال ہو تو یہ تو کتنی اچھی بات ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب کچھ لٹا کر، سب کچھ گوا کر مدینہ پہنچے۔ حضرت علامہ احسان زید نے بڑا خوبصورت نقشہ کھینچا تھا کہ ان کی بیوی بھی ان کے سسرال والوں نے لے لی، بچہ ان کے بھائی نے کھینچ لیا، سواری سے ان کے بھائی نے محروم کیا، جو مال اسباب لے کر جا رہے تھے وہ ایک بھائی نے پوٹلی لے لی۔ مدینہ اس حال میں پہنچے کہ پیروں سے خون رس رہا تھا اور ہونٹوں سے پیاس اور بھوک کے سے خون رس رہا تھا۔ نماز عصر سے آقا علیہ السلام پھیرا، سامنے عبد الرحمن کھڑے ہیں۔ کہا عبد الرحمن کیسے آئے؟ فرمایا یا رسول اللہ سب کچھ لٹا کے آیا ہوں، دین بچا کے آیا ہوں۔ فرمایا دین بچا کے آئے ہو، سب کچھ پا کے آئے ہو۔ پھر آپ نے مواخات کا رشتہ قائم کیا، ایک صحابی اپنے ساتھ لے گئے، فرمایا گھر کے 2 حصے، ایک میرا ایک تمہارا، 2 بیویاں، پردے کا حکم نہیں آیا تھا، ایک کو طلاق دوں گا اس سے تم نکاح کرنا۔ فرمایا کہ نہیں، اللہ تمہیں برکت دے، دلونی علی السوق، مجھے بازار کا راستہ دکھاؤ۔ بہت یہ بازار کا راستہ ہے، اسلام کا راستہ، جہاں رہ کر آپ نے اسلام کے قالب مجھے ڈھالنا ہے۔ ڈاکٹر عامر عبداللہ محمدی آپ کا انتہائی شکر گزار ہوں، مفتی نوید عباسی آپ کا بے انتہا شکر گزار ہوں۔ اگر اجازت ہو تو ایک جملہ کہہ دیتا ہوں کہ اسلام میں اگر آپ نے عبد الرحمن بن عوف، حضرت فاروق اعظم، حضرت ابو ذر غفاری، ان سب شخصیات کے نظام کو کہیں اکٹھا دیکھنا ہو تو وہ مولا علی کی ذات کو دیکھ لو، سب کچھ مل جائے۔ سبحان اللہ، کیا خوبصورت جملہ، اطمینان ہے۔ پروگرام کا اختتام ایک مقصد، ایک کنکلوژن اور ایک قرارداد کے اوپر ہو رہا ہے۔ آپ اپنا بہت خیال رکھیں خواتین و حضرات۔ ہمیشہ حسرت ہوتی ہے کہ میں کچھ شعر پڑھ دوں، کوئی آپ کے سامنے پیغام رکھ دوں۔ اقبال اس میں میری بڑی معاونت کرتے ہیں مگر آج وقت نہیں ہے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ضرور پڑھوں گا۔ ایک بات، اس کا آخری مصرع مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کہ باغ بہشت سے مجھے حکم سفر دیا تھا کیوں، کار جہاں دراز ہے، اب میرا انتظار کر۔ اپنا بہت خیال رکھیں گے، آپ اپنے سے بڑھ کے خیال رکھیں گے ملک پاکستان کا، اللہ کے فرمان کا، اللہ کی امان میں۔